Assalamu alaikum. My name is Daniel Yusufzai and today is my topic F poem. ये पोएम रॉजर्ड किपलिंग ने लिखा था और ये एक मोटिवेशनल पोएम है. अगर हम लड़के जितने भी यूथ हैं, अगर हम इस पोएम पे अपने आप को अपना कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे, इनमें अगर चंद बातों पर भी हमने अमल कर लिया ना, तो हमारी जिंदगी बहुत ही आसान हो जाएगी. और आसान तो खैर नहीं होगी, लेकिन हम एक कामयाब मर्द जरूर बनेंगे. रॉजर्ड किपलिंग जो है ये एक अंग्रेज था, मुंबई में पैदा हुआ था, लेकिन इसने तालीम इंग्लैंड से ही हासिल की थी. आप लोगों ने जो जंगल बुक सीरीज है वो आप लोगों ने देखी होगी, वो भी इसी ने लिखी थी. इसको नोबेल प्राइजेस भी मिले हैं और ये 1865 में पैदा हुआ था और फिर 1933 में ये जो है वो हो गया, फौत हो गया. अच्छा, इस पोएम में रॉजर्ड किपलिंग कहते हैं कि ये इस तरह का पोएम है कि एक बाप जो है वो बहुत सारे सिनेरियोस जो है वो क्रिएट करता है और फिर अपने बेटे को कहता है कि अगर तुम में ये चीजें आ जाए तो तुम एक मुकम्मल मर्द बन जाओगे, एक कामयाब मर्द बन जाओगे. वो चीजें ये है, पहले वो कहता है कि अगर तुम इस तरह करते हो कि अगर सारे लोग तुम्हारे खिलाफ हो, तुम्हारे बारे में गलत बातें करते हो, लेकिन तुम अपने आप को शांत रखते हो, अपने होश और हवास में रहते हो, लोग फ्रस्ट्रेटेड होंगे, वो तुम्हें बुरा भला कहेंगे, लेकिन तुम शांत रहो. एक बात ये कहता है. दूसरी बात वो कहता है कि अगर तुम्हें अपने आप पर भरोसा हो, लोग तुम पे शक करेंगे कि तुम ये चीज नहीं कर सकते, लेकिन तुम्हें अपने आप पर भरोसा रखना चाहिए. उसी के साथ लाइन में वो कहता है कि तुम्हें अपने आप पर भरोसा रखना है, लेकिन दूसरों के जो शक शुबहात है तुम्हारे बारे में, उसको भी अलाउंस देना है. इस तरह नहीं, ये कि अगर तुम एक दीवार में कील को ठोक रहे हो, अगर एक दीवार में तुम कील ठोक रहे हो और वो गलत जगह है, लेकिन तुम कहते हो कि नहीं ये मैं करूंगा, ये होगा, जरूर होगा, तुम्हें खुद पे भरोसा है, लेकिन दूसरा शख्स तुम्हें कहता है कि यार ये तुम गलत जगह ठोक रहे हो, यहां नहीं घुसेगा, तो तुम्हें उसके डाउट को भी नजरअंदाज नहीं करना. कुछ चीजें ऐसे होती है कि हमें खुद पे तो भरोसा होता है, लेकिन हम गलत भी हो सकते हैं. हाँ बिल्कुल, यही बात है. इसके बाद वो कहते हैं कि अगर तुम में सब्र है, तुम एक चीज का इंतजार कर सकते हो, अच्छे वक्त का इंतजार कर सकते हो. इस तरह नहीं कि बस बैठ जाओ और इंतजार ही करो. तुम एक काम कर रहे हो, तुम एक यूट्यूब चैनल चला रहे हो, लेकिन तुम में सब्र है, कंसिस्टेंट हो, तुम समझते हो कि एक दिन ये जरूर मुझे रिजल्ट देगा. उसके बाद कहता है कि अगर लोग तुम्हारे बारे में बुरा भला कहते हैं, तुम्हारे बारे में झूठ फैलाते हैं, तुमसे झूठ कहते हैं, तो तुमने उन जैसा नहीं बनना, तुमने उनके झूठ को सच नहीं समझना. ना ही अगर एक बंदा तुम्हारे बारे में गलत अफवाह फैला रहा है तो तुमने उसको अपने दिमाग पे सवार नहीं करना. ठीक है. इसके बाद कहते हैं कि ना ही बहुत ज्यादा अच्छा दिखने की कोशिश करो, ना बहुत ज्यादा अच्छा बोलने की कोशिश करो. इसका मतलब ये है कि अगर एक महफिल है, उसमें एक बंदा हर वक्त अपनी ही तारीफें करता है, खुद से बहुत ज्यादा मुतासिर हो कि बस मुझे ही सब कुछ पता है, मैं बहुत समझदार हूं और मैं बहुत अच्छा इंसान हूं, तो आप देखिए उस शख्स के साथ कोई फिर बात करना पसंद नहीं करता. एक वक्त आता है कि हम उसके साथ कंफर्टेबल ही नहीं होते फिर. हाँ, तो मशहूर थे. हमारा दिल कुछ वक्त ही हम उससे मुतासिर हो जाते हैं कि यार ये तो बहुत, लेकिन बाद में बोर हो जाते हैं मुझसे. अच्छा, फिर वो कहता है कि अगर तुम सपने देखते हो लेकिन सपनों को अपना मास्टर नहीं बनाते, ये कि तुमने सपना देख लिया लेकिन वहां तुम रुकते नहीं हो कि बस मैंने ये चीज करनी है, मैं सिर्फ सोचते नहीं हो, तुम उस पर काम भी करते हो, ठीक है, मेहनत भी करते हो. ये नहीं कि बस सोचते रहते हो कि मैं कल ये करूंगा, कल से स्टडी स्टार्ट करूंगा, टॉप करूंगा, ये करूंगा. सिर्फ सोचना काम नहीं है, तुम उस पर अमल भी करते हो. ठीक है. फिर वो कहता है कि तुम्हारी जिंदगी में जीत भी आती है, हार भी आती है. हार के बाद जीत जरूर आएगा, जीत के बाद हार जरूर आएगा. लेकिन इन दोनों चीजों को वो एक मुनाफिक कहता है. वो कहता है कि ये दोनों चीजें धोखा है, तुमने दोनों को सेम तरह से डील करना है. अगर तुम जीत जाते हो तो ये नहीं कि तुम ओवर एक्साइटेड हो जाओ कि बस मैं तो जीत गया. तुमने ये जहन में रखना है कि जीत के बाद हार भी आएगा. अगर तुम हार गए तो मायूस नहीं होना, तुमने ये जहन में रखना है कि जीत भी आएगा.
ٹھیک ہے. اچھا پھر وہ کہتا ہے کہ اگر تم نے ایک بات کہی ہے جو کہ سچ ہے, تم نے حق بات کہی ہے, پھر اس کو کچھ چراغوں نے یا دوسرے لوگوں نے اپنے فائدے کے لیے اس کو توڑ مروڑ کر پیش کر دیا, تو تم نے اس سے حوصلہ نہیں ہارنا, تم نے اپنے بات پہ ڈٹے رہنا ہے اور ان کے باتوں میں نہیں آنا. تم نے جو تمہارے لائف میں تم نے سیکریفائسز کیے ہیں, جو چیزیں مطلب اگزامپل پھر سے ایک یوٹیوب چینل کے لیے تم نے بہت ساری جوش اور اس کے ساتھ تم نے شروع کیا تھا, لیکن تم اس میں ہار گئے. پہلا چینل آپ نے بنایا, آپ ہار گئے, ٹھیک ہے, آپ کا چینل نہیں چلا. تو یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ ہمت ہی ہار جاؤ. دوسری دفعہ میں اگر آپ دوبارہ سٹارٹ کریں گے تو زیادہ تر لوگ ہوتے ہیں کہ وہ جو بھی کام ہو, صرف یوٹیوب نہیں کوئی بزنس ہو, تو وہ جب ایک دفعہ فیل ہو جاتے ہیں دوبارہ ان میں وہ جوش نہیں ہوتا دوبارہ کرنے میں. لیکن روڈیٹ کہتا ہے کہ اگر تم میں پھر بھی وہ جوش ہو, وہ جذبہ ہو بار بار کرنے کی, ہاں تم میں مطلب یہ حوصلہ ہو کہ تم اپنی ساری چیزوں کو ایک پیشنٹ ہو, یعنی جو کہتے ہیں ہم اس کو کہ جوئے کی طرح کہ ہار گئے یا جیت گئے. پشتو میں کہتے ہیں کہ ہار یا مطلب ہار یا پار. نو پرابلم, کوئی بات نہیں. اچھا یہی بات کہ دوبارہ لائن میں بھی یہی کہتا ہے کہ اگر تم ہار جاتے ہو اور دوبارہ شروع کرنے سے تم گھبراتے نہیں ہو, تو آخر میں پھر بتاتا ہے کہ ان چیزوں کا تم پر کیا اثر ہوا. ایک جوئے کی طرح یہ لائن اس کنسیپٹ میں فرق کیا, جوئے کی طرح کھیلو. ہاں ہار کے بعد جیت کی بات آپ نے پہلے کی. جی جی یہ بات ہے کہ زندگی مرنا سب کو ہے, سب کو ہے, بالکل جیتنا سب کو ہے. جی ہار جاؤ گے جیت جاؤ گے, لیکن کھیلو کھیلو, اس طرح کہہ رہا ہے. مایوس نہیں ہونا, ہمت نہیں ہارنا, اس کا مطلب یہی ہے. اچھا یہ کہتا ہے کہ جب تم سب کچھ ہار جاؤ, تم مطلب زیرو پہ آ جاؤ, واپس زیرو پہ آ جاؤ, اور تم میں وہ حوصلہ ہو کہ وہ تمہارے دماغ کو, تمہارے دل کو, تمہارے نسوں کو مجبور کر سکتا ہے کہ تم دوبارہ سے شروع کرو, دوبارہ سے تم ایک بزنس سٹارٹ کرو, ہار کے دوبارہ کھڑے ہو جاؤ. To serve your turn long after they are gone. So when there is nothing in you except will which. اچھا یہی بات ہے, 4 لائن میں ایک بات کہی ہے کہ اگر تم میں وہ ول پاور ہو دوبارہ سے شروع کرنے کی, دوبارہ سے ایک چیز زیرو سے واپس اوپر لے جانے کی. If you can talk with crowds and keep your virtue. اگر یہ اس میں ایک اور بات ہے کہ ہم جب دھیرے دھیرے بڑے ہوتے جاتے ہیں نا, تو ہمارا ایک ایمبیشن ہوتا ہے کہ یار ہم یا سافٹ ویئر انجینئر بنیں گے, آرمی میں جائیں گے, سی ایس ایس کریں گے. لیکن جب ہم لوگوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں اور وہ اپنی چیزیں بتاتے ہیں ہم کو کہ میں تو یہ کروں گا, تو ہم اپنا جو سوئچ ہو جاتے ہیں جلدی. یہ کہتے ہیں کہ اگر تم لوگوں کی سنتے ہو لیکن کرتے اپنے آپ کی ہو, سنو سب کی لیکن کرو وہی جو تمہیں ٹھیک لگے, جو تمہارا دل کہتا ہے, جو ٹھیک ہوتا ہے. اور اگر تم بڑے لوگوں سے اٹھتے بیٹھتے ہو, تمہارا اٹھنا بیٹھنا بڑے بڑے لوگوں کے ساتھ ہے, لیکن پھر بھی تم عام لوگوں کے ساتھ ویسے ہی پیش آتے ہو جیسے تم پہلے تھے. مطلب ایک وقت آئے گا جب تم کامیاب ہو جاؤ گے, تمہارا اٹھنا بیٹھنا ایک بڑے لوگوں کے ساتھ ہوگا. لیکن یہ نہیں ہونا کہ اس وقت تم اپنے پرانے دوستوں کو, غریب دوستوں کو, جو لوور کلاس ہے ان کو بھول جاؤ, ان کے ساتھ اس طرح ہی پیش آؤ جس طرح تم پہلے آتے تھے. دونوں کو سیم طرح ہی ڈیل کرو. جب تمہیں دشمن اور دوست نقصان نہیں پہنچا سکتے ہو, مطلب تم اتنا مضبوط بن جاؤ کہ تمہیں نہ دشمن نقصان پہنچا سکے نہ دوست. چھوٹی چھوٹی باتوں کو دل پر نہ لینا, ایک چھوٹے سے مسئلے کو بڑا ایشو نہ بنا لینا, یہ ایک کمزور انسان کی نشانی ہوتی ہے. مضبوط انسان اس طرح بالکل نہیں کرتا. اگر سب لوگ تم پہ ڈیپینڈنٹ ہو, لیکن وہ زیادہ ڈیپینڈنٹ ہونے بھی نہیں چاہیے, نہ تم کسی پہ ڈیپینڈ کرو نہ وہ ان کو چاہیے کہ تم پہ ڈیپینڈ ہو. اور وقت کی قدر کرو. سب سے اہم بات یہی ہے کہ تم وقت کو چھوٹے چھوٹے حصوں میں ڈیوائڈ کرو, ٹھیک ہے. سب سے اہم بات یہی ہے کہ تم وقت کی قدر کرو. تم وقت کو اس طرح دیکھو کہ یہ 1 منٹ میں 60 سیکنڈ ہے, تو میں نے ایک بھی سیکنڈ کو ضائع نہیں کرنا. ہر لمحے کو تم نے پروڈکٹیو بنانا ہے, اس سے کچھ کام لینا ہے, اس کو ضائع نہیں کرنا کبھی بھی. اچھا
شاعر کہتا ہے کہ یہ ساری باتیں جو میں نے کہہ دی آپ سے، یہ ساری باتیں تم میں آ گئی تو دنیا جو ہے اور دنیا میں جتنی چیزیں بھی ہے وہ تمہاری ہے، وہ تمہارے سامنے بالکل واضح پڑی ہے، لیکن اگر تم یہ ساری چیزیں اپنے آپ میں لاؤ گے تب، اس کے علاوہ نہیں۔ اگر تم میں یہ ساری چیزیں آ جاتی ہے تو تم کچھ بھی حاصل کر سکتے ہو اور تم ایک کامیاب مرد بن جاتے ہو، جو کافی ہے زندگی کے لیے۔ تھینک یو سو مچ۔